अस्सलाम वालेकुम जी। राब्ते जारी हैं जी। और ट्रेंड का इस वक्त तक आप ये कह सकते हैं कि शेर का ट्रेंड आया है। और रावलपिंडी स्वीप कर रहा है, लाहौर स्वीप कर रहा है, फैसलाबाद स्वीप कर रहा है, सरगोदा। फिर अगर आप साउथ में देखें तो भावलपुर, भावल नगर, ये सब जगहों पे, बल्कि इसमें कुछ ऐसी सीटें भी पाई गई हैं जहाँ पे जो वोटर है पीएमएलएन का, वहाँ पे वो कैंडिडेट नहीं मिल रहा और वो उस पर नाराज है। शेर का ट्रेंड आया, शेर का ट्रेंड आया। बल्कि ये पहली दफ़ा हम कह सकते हैं कि जो वो मालूमात आई हैं कि ब्रादरीज़म को भी तोड़ा, और बड़े भरपूर तरीके से तोड़ा। और आवाज़ उठी है कि इस वक्त में कोई चॉइस नहीं, कोई हम तजर्बे के मुतहम्मिल नहीं हो सकते, किसी खराबी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने जिस तरीके से कम बैक किया है, यानी कि 2019 को अगर आप देखें, 20 के अंदर जहरियत देखें, यानी कि जहरियत ही उसको कहेंगे कि फ्रंट पे सामने खड़े होकर मरीम नवाज शरीफ का पावर टॉक्स टू पावर, और उसके बाद फिर स्मूथली डाउन होना, यानी कि गिरफ्तारियां सब कुछ, लेकिन आइन कानून ज़ाब्ते की हदूद के अंदर रह के। हालांकि जो ओपोनेंट थी, जो भी डॉक्ट्राइन कह लें उसको, जो भी जोर ज़बरदस्ती या इस पाकिस्तान के ऊपर जो भी वारदात थी, वो आइन और कानून के तहत तो नहीं थी। वो तो एक जुल्म और जबर का मामला था। लेकिन पीएमएलएन ने साबित कदम रह के ये ट्रेंड बनाने में कामयाब हुए। और बिलखुसूस जिसको मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी से कुछ टाइम पहले से जो प्रोपगंडा सेल के जो सुर्खेल थे, उन्होंने जनाब वापस नहीं आएगा मियां नवाज शरीफ, वापस आ गया तो एयरपोर्ट पे गिरफ्तार हो जाएगा, एयरपोर्ट पे गिरफ्तार हो गया तो घर चला गया, उसकी सियासत खत्म हो गई, सियासत खत्म हो गई तो अब वो बाहर नहीं निकल रहा, उसको बाहर जाना चाहिए। हमारे, मैं नाम लूंगा तो फिर ज्यादती हो जाएगी, बताते थे, मशवरे देते थे कि मियां साहब को इसके पास जाना चाहिए, उसके पास जाना चाहिए, उसके पीछे जाना चाहिए ना। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने बलूचिस्तान में जाने के बाद भी जो था ना सारा मामला, फिर उसके बाद कम बैक हम देखते हैं, सिंध में जाने के बाद फिर हम कम बैक देखते हैं। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने फ्यूचर को देखते हुए कि यार ऐसा हर्ट ना करो कि दूसरे के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो जाए। कोई शक नहीं है कि उन्होंने कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिखाई। पाकिस्तान जिस वक्त में इस ज़रूरत का मुतम्मिल था कि उसको सपोर्ट किया जाता, तो माँ सिवाय पीएमएलएन के किसी ने सपोर्ट नहीं किया। बल्कि बदबख्ती कह लें उसको, बुरा कह लें उसको, जो मर्जी कह लें, काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में जनाब बिलावल भुट्टो साहब बैठकर और कितनी बेशर्मी के साथ वो ये कह रहे हैं कि जनाब 16 माह की पीएमएलएन की हुकूमत को देखें। वहां पर तो जनाब वजीर खारजा आप थे, और वजीर खारजा जो होता है वो वजीर आजम की टीम का हिस्सा होता है, उसका आप कह लें कि फ्रंट विंग होता है, राइट लेफ्ट आर्म होते हैं, फ्रंट विंग होता है उसका। यानी कि आप अंदाजा लगाएं वो शख्स किस हद तक गिरी हुई जहनीत का शख्स है कि वो अपने ऊपर दी हुई रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसको वो कहता है कि जनाब मैंने यूं कर लिया, मैंने पैसे नहीं लगने दिए, फलाना नहीं किया। और उसके बाद अगर आप देखें, मतलब वो किस बेशर्मी के साथ सिंध का जो हाल बुरा किया है, आप उसका देखें। और अभी चले हम अपनी मौजू की तरफ रहते हैं। ऐसी तकलीफें बहुत सारी हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ ने और मरियम नवाज शरीफ ने किस सब्र और तहम्मुल के साथ, यानी कि अब तबसरे आप देखें, वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ नहीं होंगे, शहबाज शरीफ वजीर आजम बनेंगे, या पार्टी का कोई और रुकन बनेगा। अच्छा, मरियम नवाज शरीफ को वजीर आला बनाकर बैठे हुए हैं, साथ में खड़े हुए लोग मरियम नवाज शरीफ के, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ में खड़े हुए लोग कह रहे हैं जी वजीर आला होंगे। और बड़े बड़े जनाब उसके अंदर जो ना जमांदरुओं के नाम आ रहे हैं। और मियाँ साहब की जो आदत, जिसको रजी दादा ने पिछले 5 साल में, तो मैं ये कह सकता हूँ कि कंटिन्यूसली बताते हैं, मियाँ साहब को एक दफा कोई बात कहो, दूसरी दफा कहो, तीसरी दफा जब कहते हैं बिल्कुल ठीक है, बिस्मिल्लाह आप खाना खाएं, बोटी लें या आगे वाली, आप हलवा लें ना, आपने मीठा तो लिया ही नहीं। उनको मशवरे देते रहो, फिर हाँ में हाँ करते रहते हैं। खुदा के बंदो, मतलब एक शख्स है, एक टीम बनाना जानता है, और वो टीम का कैप्टन है, उसको आप मशवरे देने, यूं करो, यूं ना करो, यूं करो, यूं ना करो। जितने प्यारे बेहतरीन तरीके से इतने बुरे और सख्त वक्त के अंदर मियां नवाज शरीफ ने कार्ड्स खेले हैं, आफरीन। आप पूरी दुनिया के आप देखें, वो लोग जो जिनका ना राइट ना लेफ्ट ना सेंटर से कोई ताल्लुक नहीं होता, जो बिल्कुल अपनी न्यूट्रल ओपिनियंस देते हैं, आप देखें वो कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ ने बेस्ट कार्ड प्ले की। ना स्टैब्लिशमेंट से लड़े, ना कोर्ट से लड़े, कोर्ट को अपनी जगह दी, गन साफ किया, वक्त पे बात की, और बार बार बात को दोहराया नहीं।
اگر آپ دیکھیں تو کس طریقے سے گجرانوالہ کے اندر میاں محمد نواز شریف نے تاریخ پلٹی، سٹنگ آرمی چیف کا نام لیا، سٹنگ آئی ایس آئی چیف کا نام لیا، لیکن پھر اس کو تماشا تو نہیں بنایا، لوگ پھر کہتے تھے. پھر اس کے بعد ایک اور جنرل کا نام لیا، ڈی جی سی تھے، نام نہیں لیا یا لیکن ان کے بارے میں بتایا، سب کو پتا تھا کہ ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی تماشا نہیں بنایا اور معاملہ جو ہے نا اس ڈپارٹمنٹ کے اپنے اوپر ڈال دیا. اب وہ خود کچھ نہ کرے تو خود جواب دے. ایسا نہیں کہ حکومت نہیں کر سکتی، حکومت کی رسپانسبلٹی ہے، تو پھر اب قانون سازیاں کرنی پڑیں گی. یہ ہوتا ہے کارڈ پلے کرنا، کہ آپ نے بیج ڈالا، وہ پودا بنا، اس کو اچھا خاصا بڑا کر دیا. اب وہ جب پودا جب درخت کی صورت میں آئے گا نا، کہے گا 3 سال پہلے یہ بات کہی تھی، 4 سال پہلے یہ بات کہی تھی، 5 سال پہلے یہ بات کہی تھی، اب اس قانون کا بنانا ضروری ہے. لیا تم نے ایکشن. تو یہ ہوتے ہیں کارڈز پلے کرنا. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھ لیں جوڈیشری کے اندر کس طریقے سے ججز کو لگایا جا رہا ہے، کس طریقے سے اپنے دھڑے بنائے جا رہے ہیں، کس طریقے سے ماضی میں یہ کام ہوا، یعنی کہ ریزسٹنس کی وجہ سے کس طریقے سے اللہ کا شکر ہے کہ ایک شخص آیا اور وہ ٹیم بنا رہا ہے اور اس کو پوری سپورٹ حاصل ہے، ہر طرف سے سپورٹ حاصل ہے. اس کے اوپر اس وقت میں کس طریقے سے کیچڑ نہیں اچھالی جا رہی. حالانکہ وہ لوگ جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں ڈائریکٹلی نام لیتا ہوں کہ ان کے بارے میں کتنی جد و جہد کی. حسنات ملک صاحب دیکھیں، حق بنتا ان کا، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں اور وہ تنقید کر رہے ہیں اور درست تنقید کر رہے ہیں، ان کا حق ہے، جو ان کو نظر آ رہا ہے جو وہ رپورٹ کر رہے ہیں. لیکن کیا یہ چیز دیکھنی ہوگی کہ اس وقت میں آئین اور قانون کیا کہتا ہے، ضابطہ اخلاق کیا کہتا ہے، اس کے اندر کیا کہتا ہے، یہ ساری چیزیں دیکھنی ہوگی اور یہ فرض ہوتا ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جو کیپٹن ہوتا ہے وہ جو لے کر چلتا ہے ٹیم کو، تو اس ٹیم کا کام ہوتا ہے. یہ صرف قاضی فائز عیسیٰ تو نہیں ہے، باقی آپ دیکھیں سارے لوگ بہترین طریقے سے کام کر رہے ہیں اور وہ لوگ بھی ہمارے سامنے موجود ہیں. ان کو آج ایک کیس دے دیں، ان کی محبت جو ان سے نا اندھی محبت، وہ کہتی ہے آئین اور قانون کیا حیثیت رکھتا ہے ہمارے محبت کے سامنے. میری بھی محبت، میری بیوی کی بھی محبت، میری ماں کی بھی محبت، میری بیٹی کی بھی محبت. بڑے گھٹیا الفاظ بول رہا ہوں، لیکن کیا یہ ہمیں ان کے عمل سے نظر نہیں آتا؟ تو پھر اس کے بعد ان سے نا بہت کچھ دیکھنا پڑتا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں بیسٹ کارڈ پلے کیے ہیں اس وقت کی. جو ٹرینڈ آیا، پوری طرف سے ٹرینڈ آیا، ایک تو پرسپشن بنی، پھر دوسری بنی، پھر آپ یہ دیکھیں ایک غلط کارڈ کھیلا پی ٹی آئی نے آج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے. طلعت حسین صاحب سے میں بڑے غور سے ان کی بات سنتا ہوں. اس وقت انہوں نے انڈیکیٹ کیا تھا کہ یہ تمہارے منہ پہ جو انسان آ کے لگے گی. آپ نے ایک ڈمی آواز میں اور عمران خان کا پیغام نکال دیا اور اپنی آفیشیل سائٹ سے نکالا. ابھی وہ آفیشیل سائٹ وہ دیکھیں نا، وہ مطلب کیا خرگوش ایسے نہیں ہے پی ایم ایل این کے، کیا ان سے 300 سم تھنگ کا جو انسان ہے یہ سافٹ ویئر ہے، یہ ان سے نہیں بائی کیا جاتا. یہ تو ایک شیئر مار دیتے ہیں منٹوں کے اندر. شیئر بھی تقریباً آپ کہہ لیں $300-500 کا ہوتا ہے، مختلف شیئر ہوتے ہیں. یہ تو وہ ایک سافٹ ویئر نہیں بائی کر سکتے، انہوں نے بنایا. دیکھیں حالانکہ وہ بھی 2-3 ہی سافٹ ویئر کی یہ چیزیں سامنے آئی ہیں، گھما دیے منہ، ڈال دیا کام. ایک جو ذہن بنا ہوا ہوتا ہے نا، یعنی کہ ایک ہائی جمپ کرنے کا جو ذہن بنا ہوا ہوتا ہے، اس کو توڑ دیا. وہ سیاست جو گندی تم دوسروں کے لیے کھیل رہے تھے کہ دوسروں کو نہیں آتی، دوسروں کو تو بہت اچھی آتی ہے. تم جھوٹ پہ کھول رہے ہو، اگلے تو سچ پہ کھڑے ہوئے، کارکردگی پہ کھڑے ہوئے، اپنا نامہ اعمال اپنے ہاتھوں میں لے کر کھڑے ہوئے اور سیدھے ہاتھوں میں لے کر کھڑے ہوئے. نعوذ باللہ، میں یہ ادھر کی بات نہیں کر. اچھے کام، موٹر وے، انڈس ہائی وے، اسکول، کالجز، بجلی کے کارخانے، انرجی سیکٹر کے اندر، گیس کے اندر کتنے منصوبے ہیں. شاہد خاقان عباسی سے پوچھیں کیا محنت کی ہے اس شخص نے، مفتاح اسماعیل سے پوچھیں کیا محنت کی ہے، ڈار صاحب سے پوچھیں کیا محنت کی ہے، اسحاق کیا نام ہے احسن اقبال سے پوچھیں، خرم دستگیر سے پوچھیں، خواجہ سعد رفیق سے پوچھیں. وہ آپ کو اپنے جو ان کے جو وزارتیں تھیں نا اس کی کارکردگیاں گنوائیں گے اور ایک سنگل روپے کی کوئی کرپشن نہیں نکال سکتا. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، ہوئی نہیں تھی، نکال ہی نہیں سکتے. ہاں الزام لگا لیں جتنے مرضی، وہ اتنے ارب، وہ اتنے خرب. اللہ کے بندو، مطلب کوئی شرم نہیں ہے، کوئی حیا نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی بتانے والا نہیں. بہرحال ٹرینڈ آیا جی، شیئر کا ٹرینڈ آیا اور بھرپور ٹرینڈ آیا. جتنی مطلب سائٹس کھولیں تو سب کا یہ آ رہا ہے کہ ایک جو جنون ہے وہ شیئر کا آیا. اس ٹائم میں کوئی الٹرنیٹ نظر بھی نہیں آ رہا اور کارڈ بہت اچھا پلے کر گئے. آخری 2 ہفتے جو نا بھرپور مہم چلا گئے میاں محمد نواز شریف، جو ووٹر تھا اس کو چارج اپ کر گئے.
تو نکلا ہے ووٹر، اب دیکھیں انشاءاللہ شام تک رزلٹ آئیں گے اور لگ پتہ جائے گا، میاں جدو آئے گا لگ پتہ جائے گا، تو ابھی آ گیا۔ اللہ خیر کرے گا، بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔